59वां दिन। पुराने अहदनामा में से आज की तलावत अहबार की किताब, उसका 4था बाब, पहली आयत से लेकर 5वें बाब की 13वीं आयत तक। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से कह कि अगर कोई उन कामों में से जिनको खुदावंद ने मना किया है किसी काम को करे और उससे नादानिस्ता खता हो जाए, अगर काहिन ममसूर ऐसी खता करे जिससे कौम मुजरिम ठहरती हो, तो वो अपनी उस खता के वास्ते जो उसने की है एक बेऐब बछड़ा खता की कुर्बानी के तौर पर खुदावंद के हजूर गुजराने। वो उस बछड़े को खैमा इज्तिमा के दरवाजा पर खुदावंद के आगे लाए और बछड़े के सर पर अपना हाथ रखे और उसको खुदावंद के आगे ज़बह करे। और वो काहिन ममसू उस बछड़े के खून में से कुछ लेकर उसे खैमा इज्तिमा में ले जाए, और काहिन अपनी उंगली खून में डबो डबो कर और खून में से ले लेकर उसे मक़दस के पर्दा के सामने 7 बार खुदावंद के आगे छिड़के। और काहिन उसी खून में से खुशबूदार बखूर जलाने की कुर्बानगाह के सींगों पर जो खैमा इज्तिमा में है खुदावंद के आगे लगाए, और उस बछड़े के बाकी सब खून को सोख्तनी कुर्बानी के मज़बा के पाया पर जो खैमा इज्तिमा के दरवाज़ा पर है उंडेल दे। फिर वो खता की कुर्बानी के बछड़े की सब चर्बी को उससे अलग करे, यानी जिस चर्बी से अंतड़ियां ढकी रहती हैं और वो सब चर्बी जो अंतड़ियों पर लिपटी रहती है, और दोनों गुर्दे और उनके ऊपर की चर्बी जो कमर के पास रहती है, और जिगर पर की झिल्ली गुर्दों समेत इन सबों को वो वैसे ही अलग करे जैसे सलामती के ज़बीहा के बछड़े से वो अलग किए जाते हैं। और काहिन उनको सोख्तनी कुर्बानी के मज़बा पर जलाए, और उस बछड़े की खाल और उसका सब गोश्त और सर और पाए और अंतड़ियां और गोबर, यानी पूरे बछड़े को लश्करगाह के बाहर किसी साफ जगह में जहां राख पड़ती है ले जाए, और सब कुछ लकड़ियों पर रख कर आग से जलाए। वो वहीं जलाया जाए जहां राख डाली जाती है। अगर बनी इसराइल की सारी जमात से अनजाने चूक हो जाए और ये बात जमात की आंखों से छुपी तो हो, तो भी वो उन कामों में से जिन्हें खुदावंद ने मना किया है किसी काम को करके मुजरम हो गई हो, तो उस खता के जिसके वो कसूरवार हों मालूम हो जाने पर जमात एक बछड़ा खता की कुर्बानी के तौर पर चढ़ाने के लिए खैमा इज्तिमा के सामने लाए, और जमात के बुजुर्ग अपने अपने हाथ खुदावंद के आगे उस बछड़े के सर पर रखें, और बछड़ा खुदावंद के आगे ज़बह किया जाए। और काहिन ममसू उस बछड़े के खून में से कुछ खैमा इज्तिमा में ले जाए, और काहिन अपनी उंगली उस खून में डबो डबो कर उसे पर्दा के सामने 7 बार खुदावंद के आगे छिड़के, और उसी खून में से मज़बा के सींगों पर जो खुदावंद के आगे खैमा इज्तिमा में है लगाए, और बाकी सारा खून सोख्तनी कुर्बानी के मज़बा के पाया पर जो खैमा इज्तिमा के दरवाज़ा पर है उंडेल दे, और उसकी सब चर्बी उससे अलग करके उसे मज़बा पर चलाए। वो बछड़े से यही करे, यानी जो कुछ खता की कुर्बानी के बछड़ा से किया था वही इस बछड़े से करे। यूं काहिन उनके लिए कफारा दे तो उन्हें मुआफ़ी मिलेगी, और वो उस बछड़े को लश्करगाह के बाहर ले जाकर जलाए जैसे पहले बछड़े को जलाया था। ये जमात की खता की कुर्बानी है। और जब किसी सरदार से खता सरजद हो और वो उन कामों में से जिन्हें खुदावंद ने मना किया है किसी काम को नादानिस्ता कर बैठे और मुजरम हो जाए, तो जब वो खता जो उसे सरजद हुई है उसे बता दी जाए, तो वो एक बेऐब बकरा अपनी कुर्बानी के वास्ते लाए और अपना हाथ उस बकरे के सर पर रखे और उसे
اس جگہ ذبح کرے جہاں سوختنی قربانی کے جانور خداوند کے آگے ذبح کرتے ہیں۔ یہ خطا کی قربانی ہے، اور کاہن خطا کی قربانی کا کچھ خون اپنی انگلی پر لے کر اسے سوختنی قربانی کے مذبح کے سینگوں پر لگائے، اور اس کا باقی سب خون سوختنی قربانی کے مذبح کے پایا پر انڈیل دے، اور سلامتی کے ذبیحہ کی چربی کی طرح اس کی سب چربی مذبح پر جلائے۔ کیوں کاہن اس کی خطا کا کفارہ دے تو اسے معافی ملے گی۔ اور اگر کوئی عام آدمیوں میں سے نادانستہ خطا کرے اور ان کاموں میں سے جنہیں خداوند نے منع کیا ہے کسی کام کو کر کے مجرم ہو جائے، تو جب وہ خطا جو اس نے کی اسے بتا دی جائے تو اپنی اس خطا کے واسطے جو اس سے سرزد ہوئی ہے ایک بے عیب بکری لائے، اور وہ اپنا ہاتھ خطا کی قربانی کے جانور کے سر پر رکھے، اور خطا کی قربانی کے اس جانور کو سوختنی قربانی کی جگہ پر ذبح کرے، اور کاہن اس کا کچھ خون اپنی انگلی پر لے کر اسے سوختنی قربانی کے مذبح کے سینگوں پر لگائے، اور اس کا باقی سب خون مذبح کے پایا پر انڈیل دے، اور وہ اس کی ساری چربی کو الگ کرے، جیسے سلامتی کے ذبیحہ کی چربی الگ کی جاتی ہے، اور کاہن اسے مذبح پر راحت انگیز خوشبو کے طور پر خداوند کے لیے جلائے۔ یوں کاہن اس کے لیے کفارہ دے تو اسے معافی ملے گی۔ اور اگر خطا کی قربانی کے لیے اس کا چڑھاوا برا ہو تو وہ بے عیب مادہ لائے، اور اپنا ہاتھ خطا کی قربانی کے جانور کے سر پر رکھے، اور اسے خطا کی قربانی کے طور پر اس جگہ ذبح کرے جہاں سوختنی قربانی ذبح کرتے ہیں، اور کاہن خطا کی قربانی کا کچھ خون اپنی انگلی پر لے کر اسے سوختنی قربانی کے مذبح کے سینگوں پر لگائے، اور اس کا باقی سب خون مذبح کے پایا پر انڈیل دے، اور اس کی سب چربی کو الگ کرے، جیسے سلامتی کے ذبیحہ کے برا کی چربی الگ کی جاتی ہے، اور کاہن اس کو مذبح پر خداوند کی آتشین قربانیوں کے اوپر جلائے۔ یوں کاہن اس کے لیے اس خطا کا جو اس سے ہوئی ہے کفارہ دے تو اسے معافی ملے گی۔ احبار کی کتاب اس کا 5واں باب۔ اور اگر کوئی اس طرح خطا کرے کہ وہ گواہ ہو اور اسے قسم دی جائے کہ آیا اس نے کچھ دیکھا یا اسے کچھ معلوم ہے اور وہ نہ بتائے تو اس کا گناہ اسی کے سر لگے گا۔ یا اگر کوئی شخص کسی ناپاک چیز کو چھو لے، خواہ وہ ناپاک جانور یا ناپاک چوپائے یا ناپاک رینگنے والے جاندار کی لاش ہو، تو چاہے اسے معلوم بھی نہ ہو کہ وہ ناپاک ہو گیا ہے تو بھی وہ مجرم ٹھہرے گا۔ یا اگر وہ انسان کی ان نجاستوں میں سے جن سے وہ نجس ہو جاتا ہے کسی نجاست کو چھو لے اور اسے معلوم نہ ہو تو وہ اس وقت مجرم ٹھہرے گا جب اسے معلوم ہو جائے گا۔ یا اگر کوئی بغیر سوچے اپنی زبان سے برائی یا بھلائی کرنے کی قسم کھا لے تو قسم کھا کر وہ آدمی چاہے کیسی ہی بات بغیر سوچے کہہ دے، بشرطے کہ اسے معلوم نہ ہو، تو ایسی بات میں مجرم اس وقت ٹھہرے گا جب اسے معلوم ہو جائے گا۔ اور جب وہ ان باتوں میں سے کسی میں مجرم ہو تو جس امر میں اس سے خطا ہوئی ہو وہ اس کا اقرار کرے، اور خداوند کے حضور اپنے جرم کی قربانی لائے، یعنی جو خطا اس سے ہوئی ہے اس کے لیے ریوڑ میں سے ایک مادہ یعنی ایک بھیڑ یا بکری خطا کی قربانی کے طور پر گزرانے، اور کاہن اس کی خطا کا کفارہ دے۔ اور اگر اسے بھیڑ دینے کا مقدور نہ ہو تو وہ اپنی خطا کے لیے جرم کی قربانی کے طور پر 2 قمریاں یا کبوتر کے 2 بچے خداوند کے حضور گزرانے، ایک خطا کی قربانی کے لیے اور دوسرا سوختنی قربانی کے لیے۔ وہ انہیں کاہن کے پاس لے آئے جو پہلے اسے جو خطا کی قربانی کے لیے ہے گزرانے، اور اس کا سر گردن کے پاس سے مروڑ ڈالے پر اسے الگ نہ کرے۔
اور خطا کی قربانی کا کچھ خون مذبح کے پہلو پر چھڑکے اور باقی خون کو مذبح کے پایا پر گر جانے دے۔ یہ خطا کی قربانی ہے۔ اور دوسرے پرندے کو حکم کے موافق سوختنی قربانی کے طور پر چڑھائے۔ یوں کاہن اس کی خطا کا جو اس نے کی ہے کفارہ دے تو اسے معافی ملے گی۔ اور اگر اسے 2 قمریاں یا کبوتر کے 2 بچے لانے کا بھی مقدور نہ ہو تو وہ اپنی خطا کے واسطے اپنے چڑھاوے کے طور پر ایفا کے 10ویں حصے کے برابر میدہ خطا کی قربانی کے لیے لائے۔ اس پر نہ تو وہ تیل ڈالے نہ لبان رکھے، کیونکہ یہ خطا کی قربانی ہے۔ وہ اسے کاہن کے پاس لائے اور کاہن اس میں سے اپنی مٹھی بھر کر اس کی یادگاری کا حصہ مذبح پر خداوند کی آتشین قربانی کے اوپر جلائے۔ یہ خطا کی قربانی ہے۔ یوں کاہن اس کے لیے ان باتوں میں سے جس کسی میں اس سے خطا ہوئی ہے اس خطا کا کفارہ دے تو اسے معافی ملے گی، اور جو کچھ باقی رہ جائے گا وہ نذر کی قربانی کی طرح کاہن کا ہوگا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔